دوستانو غور سره ووري زیاتی خبری نکو خو صرف دم روایو چنن قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب حفظه الله تعالی منگا او تاسو مینار پاکستان تراو غختو د لاہور پا کچو پا گلو کے زی نشتا کچر سبا حضرت دا اعلانو کی چه دا قادیانیت خلاف هر هر چوک کے روزے انشاءاللہ ٹول وطن بدا سی جام کہو انشاءاللہ آج اگر قائد ملت اسلامیہ حضرت اقدس مولانا فضل الرحمن صاحب نے اعلان کیا کہ پورے وطن سے جیالے محمد الرسول اللہ کے سپاہی مینار پاکستان پہنچ جاؤ آج لاہور کی سرزمین کو یہ لاہور کی سرزمین گواہ ہے کہ ہر گلی ہر کوچے میں محمد الرسول اللہ کے شیدائی کھڑے ہیں اگر کل قائدین اعلان کر لے کہ قائدیت کا صفایا کرنے کے لیے پوری امت مسلمہ پورے پاکستان کو جام کر جاؤ کون کون وعدہ کر سکتا ہے کہ انشاءاللہ جام کریں گے انشاءاللہ نہیں نہیں اور بھی بلند آواز سے دونوں ہاتھ اٹھا کر تمام دوستو آج عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اور جمعیت علماء اسلام میدان میں اتر چکی ہے رب کعبہ کی قسم کو امائی کلال ان کو نہیں روک سکتا حکومت بھی سن لے اور پوری دنیا کی قادیانیت بھی سن لے انشاءاللہ تمہاری الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے رہے گی نہ انشاءاللہ رہے گی نہ انشاءاللہ قادیانیت نے میرے محمد کو جو گالی دی ہے قادیانیت نے میرے محمد الرسول اللہ کی جو عظمت کو میرے پیغمبر کے عظمت کو پامال کرنے کی ناکام کوشش کی ہے آج کتے آکے بچے مسرور کو مینار پاکستان سے اعلان ہے کہ محمد الرسول اللہ کے روحانی فرزند انشاءاللہ میدان عمل میں اتر چکے ہیں انشاءاللہ یا تم رہیں گے یا ہم رہیں گے انشاءاللہ ہو گیا نا انشاءاللہ مقابلہ ہو گیا انشاءاللہ اپنے قائدین کا اعلان کا احترام کریں گے انشاءاللہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين